बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मैं हूं अली रज़ाल। पिछले प्रोग्राम में हमने एक बात की थी कि ये जुगनी कहाँ से आई। ये उसी प्रोग्राम का तसलसल है कि आप एक नगमा सुनते हैं, एक गीत सुनते हैं और उस पर झूमते हैं। शादियों पे भी है, सम्मी मेरी वार मैं वारी मेरी वारी है सम्मी है। ये कहाँ से आया, इसकी क्या वजूहात हैं और इसका पस मंज़र क्या है, इसको जानने के लिए वही पुराने मेहमान हमारे साथ सजाद लाखा, एक शायर, एक दानिश्वर, एक मुहक्किक, एक तारीख़ की दुरुस्ती करने वाले जनाब सजाद लाखा साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। बहुत मोहब्बत सर, बहुत मोहब्बत, बेहद शुक्रगुजार हूँ आपने दावत दी। लाखा साहब, ये कहाँ से आई सम्मी मेरी वार मैं वारी यानी सम्मी है, ये क्या है? इसको हम देखते हैं झूम झाम के नौजवान बच्चियाँ बच्चे ख़ास तौर पर शादियों पे इसके ऊपर झूमते हैं, तो ये इसकी बुनियाद कहाँ से आई है? ये फिर वही हम उसी बात पे जाएंगे कि ये भी एक मुगालता है। अच्छा। कि लोगों को इसका पस मंज़र मालूम नहीं, तो वो समझते हैं कि ये कोई खुशी का गीत है और वो ये भी नहीं जानते कि सम्मी है क्या और ये वाक़या क्या है, ये कहाँ पेश आया, कब पेश आया, क्यों पेश आया। तो इसका मुख्तसर पस मंज़र ये है कि राजस्थान में एक राजा थे, अभय उदयपुर के। ठीक है, उदयपुर के महाराजा थे अभय। उनको अपनी एक रानी के लिए महल बनाने की सूझी। अच्छा। कि मेरी ये बहुत खूबसूरत रानी है, बड़ी प्यारी मेरी ये, तो मैं इसके लिए एक मैं महल बनाऊं। अब जब महल की तामीर शुरू हुई तो महाराजा को मशवरा दिया गया कि इसमें आपने जंड की लकड़ी इस्तेमाल करनी है। ओके। अब जंड जो है, अगर आप सिंध में जाएं तो इसको कंडी कहते हैं जी, जनूबी पंजाब में जाएं तो इसको कंडा कहते हैं। ठीक है। और जिस खिते की बात हो रही है वहाँ इसको खजराली कहते हैं। उसको खजराली कहते हैं। और यहाँ हमारे इस्लामाबाद के करीब में अटक के इलाके में एक गांव भी है, जंड गांव है, शायद वहाँ भी ऐसे दरख्त पाए जाते होंगे। ये पाए जाते हैं और पंजाब में उसको हम जंड कहते हैं, पोठवार में भी हम उसको जंड कहते हैं। ठीक हो गया। तो इसकी जो लकड़ी है ना, ये दो तरह से बड़ी कारआमद होती है कि इससे फर्नीचर बनता है तो बहुत मजबूत होता है। ठीक है। और अगर इसकी लकड़ी को जलाया जाए तो इसका जो कोयला है उसको उठा के वो मिट्टी का जो घड़ा है वो उसमें डालते जाते हैं और वो उसमें दम होता जाता है। ओके। तो फिर जब वो ठंडा हो जाता है और बाद में सर्दियों में जब ज़रूरत पड़ती है तो वो कोयले निकालते हैं, उनको थोड़ा सा मिट्टी का तेल डाल के या कोई भी चीज़ किसी तरीके से तिनकों के ज़रिए उसको जब वो आग लगाते हैं तो वो दोबारा वैसे ही भड़क उठते हैं जैसे वो लकड़ी जलती है। ठीक। तो ये जंड है। अब वहाँ पे उसको उस वक्त सम्मी का नाम दिया गया। अच्छा। राजस्थान में ये किस सन की बात है आप? ये 1773 की बात है। 1773 में राजस्थान के राजे अभय साहब ने अपनी शहजादी के लिए, मलका के लिए, हाँ जी, एक महल बनवाना था और उस वक्त इसका शुरू हुई ये मामला। जी। ठीक हो गया। जी। और इसको वहाँ इस दरख्त को उस इलाके में सम्मी कहते थे। इसका जंगल था वहाँ पे। इसका जंगल था। अब सिपाहियों का एक दस्ता जो है वो रवाना हो गया महाराजा के हुक्म पे। साथ में वो सारे थे, लकड़हारे भी थे जिन्होंने दरख्तों को काटना था। अब ये जब वहाँ पहुँचे हैं, खजराली उस इलाके का नाम इस दरख्त की वजह से खजराली था। ओके। ठीक है। अब वहाँ पे इन दरख्तों की बहुतात थी तो इन्होंने ढूंढ लिया, बड़े खुश होकर कि मसला हमारा हल हो गया। अब इनको ये नहीं था पता कि वहाँ कौन लोग आबाद हैं, वो जो कबीला है वो कौन है, उसका अकायद क्या है। ठीक है। वो विष्णु थे। अच्छा। अब विष्णु जो है वो इस बात पे अपना ईमान रखते हैं कि जो हरा भरा दरख्त है वो जानदार है। ठीक है। उसको नहीं काटना। और वो किसी भी जानदार मौत को गुनाह समझते हैं, बहुत बड़ा पाप समझते हैं। कीड़ी है, चाहे वो उनके अपने सर में जुएं होती हैं तो उनको नहीं मारते वो कि ये जानदार है। सही। ठीक है। ये विष्णु का बुनियादी अकायद का हिस्सा अकीदा है। ठीक है। अब जब बात वहाँ पहुँची कि वो सिपाही आ गए हैं और वो दरख्त काटने लगे हैं, तो वहाँ की जो प्रधान थी, वहाँ की जो उस बस्ती की जो बड़ी थी, उसका नाम था अमृता देवी।
امریتا دیوی آ گئی. اس نے کہا کہ یہ درخت آپ نہیں کاٹ سکتے. انہوں نے کہا یہ مہاراجا کا حکم ہے, یہ تو ہم کاٹیں گے. ٹھیک ہے. تو اس نے کہا کہ پھر پہلے مجھے کاٹو. اچھا. تو سپاہیوں نے اس کو کاٹ دیا. اچھا, وہ بتاتے ہیں کہ امریتا دیوی نے اس درخت کو گلے لگا لیا, ایسے کو جا کے جب اس نے کر لیا اسے, گلے لگا لیا, تو سپاہیوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, پھر اس پہ بھی آرا چلا دیا. تو سپاہیوں نے پہلے اس کو کاٹا. او مائی گاڈ. اور پھر درخت کٹ گیا. کیا خوف. تو اس کی 3 بیٹیاں تھیں. اچھا. امریتا دیوی کی. ٹھیک ہے. وہ سب سے پہلی بولی کہ سمی میری وار. ہائے ہائے. ہن سمی میری واری ہے. اللہ اکبر. اچھا. میں واریاں ہن میں قربانی دینی ہے. اچھا. انہیں آ کے جفا پایا تو انہوں نے انہوں بھی کٹ دیتا. مائی گاڈ. پھر دوسری آئی, انہیں بھی یہی گل کہی, انہوں بھی کٹ دیتا. پھر تیسری آئی, انہیں بھی یہی گل کہی, انہوں بھی کٹ دیتا. 3 بیٹیاں بھی قربان ہو گئی, ماں بھی قربان ہو گئی. 3 بیٹیاں چلی گئی, ماں چلی گئی. بات یہاں پہ ختم نہیں ہوتی. اچھا. جب تک مہاراجا کو خبر ہوئی 363 لوگوں کی جان جا چکی تھی. اللہ اکبر. سمی میری وار میں واریاں, اس کے اوپر 363 جانیں قربان چلی گئی. لوگ قربان ہو گئے اور ہم اس پہ ناچ رہے ہیں, ہم اور اس پہ گا رہے ہیں, ہم اور اس کو خوشی کا گیت کہہ رہے ہیں. تو یہ بہت بڑا مغالطہ ہے. صحیح. لوگوں کے ذہنوں سے نکالا جانا چاہیے کہ خدا کے لیے یہ خوشی کا گیت نہیں ہے, یہ خوشی کا گیت نہیں ہے, یہ لوہا ہے, یہ دکھ ہے, یہ غم ہے, یہ دکھ ہے. اس کو دکھ کی طرح مناؤ, کیونکہ 363 لوگوں کی اس پہ جو قربانی ہے, جو ان کا خون ہے, وہ نظر نہیں آتا آپ لوگوں کو. صحیح. اچھا, یہ اس کی بنیاد ہے. لیکن ہمارے ہاں یہ شادی اور خوشی کا اظہار بن گیا, اس کی پتہ نہیں لوگوں کو علم نہیں, لوگ لا علم ہیں. اچھا, اس میں ایک اور پہلو یہ نکلتا ہے کہ دیکھیں, چلے ہم یہ تو نہیں کہتے کہ ہم درخت کو, ہمارے ہاں تو ظاہر پوجا یا اس طرح کا تصور نہیں ہے, لیکن وہ احترام ان کا تھا اور جانداروں کا. تو یہ ماحولیاتی بہتری کے لیے بھی, اور یہ جو درختوں کو بے دریغ ہمارے ہاں کاٹا جاتا ہے, اس کے لیے بھی ایک سبق ہے. میں صدقے اتنا بڑا آپ نے یہ میسج دے دیا ہے. میں کہتا ہوں, میں یہ پروگرام کا حاصل ہے یہ بات کہ لوگوں کو یہ پتہ چلنا چاہیے کہ درخت کی اہمیت کیا ہے. اللہ اکبر. کہ انسانوں کے لیے, ماحول کے لیے درخت کی اہمیت کیا ہے. کہ اگر 500 درخت نیم کے کسی علاقے میں لگے ہوں تو وہاں 22 سینٹی گریڈ سے اوپر درجہ حرارت نہیں جاتا. اور نیم کے درخت کسی زمانے میں ہم تو ان کی چھاؤں کے تلے بڑے ہیں, پلے ہیں. نیم کے درخت, نموریاں کھائی ہوئی ہیں ہم نے, اور برگد کے درخت, جامن کے درخت, پیپل کے درخت, اور ٹالی کے درخت, خاص طور پر ہمارے یہ پیپل, بالکل کیکر. ہاں جی, کیکر ہمارے اپنے گھر کے سین میں موجود ہو, یہ چیزیں تھیں. اور ساتھ لیکن آج ان چیزوں سے ناپید ہو گئے ہیں وہ سارے درخت, اور اس کی جگہ ہم نے سفیدہ لگا دیا, پتہ نہیں یہ کہاں سے. جو پانی چوستا ہے, جو روزانہ 40 لیٹر پانی جو ہے نا, وہ ایک پودا, ایک سفیدہ چوستا ہے. ایسے ہی. اور وہ ہم نے میدانی علاقوں میں لگایا. ہماری سیم زیادہ علاقوں میں لگانا چاہیے تاکہ جو سطح ہے, زیر زمین پانی کی سطح ہے وہ نیچے ہوتی جا رہی ہے, وہ گرتی جا رہی ہے, ہمیں پرواہ نہیں. تو یہ ہمارے جو بابو ہیں, پالیسی ساز, جو جدیدیت کا جن کا ایک تصور ہے, اور جن کو پرواہ نہیں کہ دھرتی کی ضروریات کیا ہیں, ماحول کی ضروریات کیا ہیں, لوگوں کی ضروریات کیا ہیں. یہاں تو خیر آموں کے باغات پہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں بن جاتی ہیں, کئی کلومیٹر کاٹ کے, اور بڑا ظلم ہو رہا ہے, اور سرسبز و شاداب. اچھا, امریتا دیوی کو خراج تحسین, ایک تو تحسین کہیں یا خراج عقیدت کہیں, کہ 1773 میں یہ واقعہ پیش آیا, 3 صدی تقریباً, اور 3 صدیاں گزر گئی ہیں. اور یہ ایک درختوں کا ایک دکھ ہے, اور ایک اس درخت کو بچانے کے لیے 363 افراد کی قربانی ہے. تو یہ اس سلسلے کا کوئی, اس کے آخر میں کلوزنگ کے لیے آپ کی بات کرنا چاہیں اس سے پہلے کوئی پیغام؟ میں صرف یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اس قربانی کو مد نظر رکھا جائے, درختوں سے پیار کیا جائے. آپ ان کے لیے جان نہ دیں, لیکن ان کی جان بھی نہ لیں. ان کی جان بھی نہ لیں. کیا بات ہے, بہت شکریہ حضور, بہت شکریہ جی. اتنا ہی, یہی میسج ہے. ایک تو یہ کہ سمی کی تاریخی درستگی, کہ سمی میری وار میں واری, میں واریاں نسمی تھے, جو بھی ہے اس کا جملہ, اگلا فکرہ, کہ یہ ایک نوحہ ہے, ایک دکھ ہے, ایک تکلیف کی بات ہے. اور اس میں ایک پیغام یہ ہے کہ درختوں سے پیار کریں, درخت لگائیں. اور بلکہ یہ تو یہاں یہ بھی کہا گیا کہ جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو آپ اس بچے کے نام کا ایک درخت لگا دیں, آپ کا بچہ بھی پروان چڑھے, درخت بھی پروان چڑھے, اور معاشرہ بھی اور ماحول بھی سرسبز و شاداب ہو.
اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے التماس ہے کہ سبسکرائب کر لیں، لائک کر لیں، فالو کر لیں، تاکہ متنوع مختلف قسم کے موضوعات پہ آپ کو یہاں سے معلومات ملتی رہیں۔ علی رضا الوی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔